السلام علیکم. خبر کی دنیا میں خوش آمدید. میں ہوں محمد اجمل جامی. سب سے پہلے دنیا ہیڈ لائن. مولانا سمیع الحق کا کہنا ہے کہ آج سرکاری کمیٹی سے ملاقات میں حکومت کے خط پر بات کریں گے. طالبان کا کراچی کے واقعے کی ذمہ داری قبول کرنا عمل کا رد عمل ہے. کراچی میں رینجرز آفیسر کی گاڑی پر 20 سے 25 سال کی عمر کے شخص نے خودکش حملہ کیا. دھماکے میں 5 کلو گرام بارودی مواد استعمال ہوا. 2 مشکوک افراد گرفتار. پنجاب فائنانس ترمیمی بل 2014 اپوزیشن کے احتجاج کے باوجود منظور. رانا ثناء اللہ کہتے ہیں بغیر بل پڑھے احتجاج کیا گیا. مشین ریڈیبل پاسپورٹ کا اجرا نہ ہونے پر سمندر پار پاکستانیوں کی درخواست. چیف جسٹس تصدق جلانی کا نوٹس. 17 فروری کو سماعت ہوگی. فیصلہ آباد میں ٹاؤن کمیٹی کے رویے کے خلاف ریڈی بانو کا مرغا بن کر احتجاج. اور ویلنٹائنز ڈے پر ملیشیا میں 138 جوڑوں کی شادی کی اجتماعی تقریب.